بتانے جا رہی ہوں، اگر کسی کے دل سے محبت کو ختم کرنا، اگر آپ نے کسی کے دل میں اگر محبت کو ختم کرنا چاہتے ہیں، جیسا کہ دو طرح سے آپ اس عمل کو استعمال کر سکتے ہیں۔ دیکھیں، ہمیشہ عمل کو شرعی لحاظ سے اگر استعمال کریں گے تو ضرور کام کرے گا، اور اگر آپ اللہ کی حدود سے ہٹ کر عمل کو استعمال کرتے ہو تو وہ ہو سکتا ہے الٹا آپ ہی کے اوپر آ جائے۔ یہ عمل صرف ان بہن بھائیوں کے لیے ہے جن کے، جیسا کہ کسی کا ایسا تعلق ہے جو وہ لوگ نہیں پسند کرتے، یا کوئی والدین وغیرہ ہیں، تو وہ لوگ والدین جو ہیں کسی سے اپنے بچے کا تعلق نہیں پسند کرتے، کوئی دوست ہو جاتا ہے، کوئی اباؤ جو ان کو نہیں پسند آتا، پھر یہ عمل آپ کر سکتے ہو۔ اگر حروف طاء، یعنی کہ حروف طاء بھی ہیں اور طاء بھی ہیں، 909 مرتبہ لکھ کر نیچے آپ نے مطلوب کا نام لکھ کر اور صرف میٹھے پانی میں گھول کر اگر آپ پلا دو، جس سے بھی آپ مطلب کہ محبت ختم کروانا چاہتے ہو اس کو پلانا ہے، تو فوراً عشق جونزا ہے اس کا زائل ہو جائے گا، اور اس کے دل میں اتنی نفرت پیدا ہو جائے گی، اور جو جس سے دل سے مطلب کہ وہ محبت کرتا تھا یا مطلوب سے محبت کرتا تھا، اس کی محبت ختم ہو جائے گی، اور جس نے پلایا ہوگا اس کا عشق اس پر غالب ہو جائے گا، یعنی اس کے عشق کی یا محبت کی جو طلب ہے وہ اس میں پیدا ہو جائے گی۔ جیسا کہ آپ لگا لیں کہ اگر والدین سے کوئی بچہ محبت نہیں کرتا، یا کوئی بچے سے والدین محبت نہیں کرتے، تو وہ یہ بھی کر سکتے ہیں، کوئی عزیز و قارب کے لیے بھی کر سکتے ہیں، اللہ کی حدود میں رہ کر کریں، ورنہ اس کا الٹ بھی ہو سکتا ہے، اس چیز کا خیال رکھے گا۔ اجازت دیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا، بہت نایاب عمل ہے، اور اس کو کرنے کی اجازت اس کو ہے جو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے۔ اللہ حافظ۔ خوب کا نقش دیا جائے، یعنی محبت کا، چاہت کا نقش دیا جائے، جس سے بہت جلدی فرق پڑ جائے، اور انشاءاللہ 3 سے 7 دن کے اندر اندر آپ کا کام ہو جائے گا۔ اس کا استعمال، اس کا طریقہ استعمال آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا۔ صرف آپ سے اتنی گزارش کی جاتی ہے، اگر آپ سنسیئر ہیں اور وہ نقش حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر جو ہے ہم سے بات کریں۔ اس کا تھوڑا سا ہدیہ ہے، وہ پہلے ہی آپ کو بتا دیا جا رہا ہے کہ اس کا ہدیہ آپ کو ضرور دینا پڑے گا، ورنہ وہ نقش کبھی کام نہیں کرتا۔ ٹھیک ہے، اس کا جو مکلین کا ظاہر ہے، آپ کو پتا ہے عملیات کا لیا ہوا نقش ہے، اور بہت مشکل سے ہمیں بھی وہ ملا تھا، تو کافی پڑھائیوں کے بعد اور مطلب کہ جیسے چلا کاٹنے کے بعد وہ نقش تیار کیا گیا تھا، اور وہ بہت جلالی نقش ہے، تو انشاءاللہ آپ کو وہ دیا جائے گا، پرووائڈ کیا جائے گا۔ لیکن اس کا طریقہ یہی ہے کہ آپ کو اس کا ہدیہ اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں، ہدیہ اتنا زیادہ نہیں ہے، آپ اس کا ہدیہ جو ہے دے سکتے ہیں، تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا۔ بہت جو ہے طاقتور نقش ہے، اس کا خیال رکھیے گا، اور اس کا غلط استعمال نہ کیجیے گا، تو انشاءاللہ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیا جائے گا۔ اگر آپ ہمارا نمبر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل پر آ کر کمنٹس کریں، اور وہ لوگ بس رابطہ کریں نمبر کے لیے جو سنسیئر ہیں، واقعی ہی عملیات سیکھنا چاہتے ہیں یا اپنی کوئی مشکل حل کروانا چاہتے ہیں۔ ہمارے چینل پر بہت سے جو ہم نے وظائف آپ کو پیش کیے ہیں، عملیات پیش کی ہیں، روحانی علاج کی مکمل سروس دی جا رہی ہے۔ دنیا بھر کے پریشان حال لوگ اپنے مسئلے اور پریشانیوں کے لیے، بے روزگار جو لوگ ہیں اور جنات جادو کے معاملات کا حل کروانے کے لیے اس جو سروس دی جا رہی ہے، اس سے کافی لوگ جو ہیں فیضیاب ہو رہے ہیں، اور پوری کوشش کی ہے کہ اپنی بہنوں کی مدد کی جا سکے، بھائیوں کی مدد کی جا سکے، اور اگر ہمیں کوئی نقش وغیرہ بھی ان کو سینڈ کرنا پڑے، ہم وہ بھی ان کو بھیجیں گے بذریعہ ڈاک کے ذریعے، یا پھر کوئی چیز بھیجنی ہوگی وہ بھی انشاءاللہ بھیجیں گے، تاکہ ان کی پریشانی حل ہو سکے۔ کسی کو جنات جادو یا گھر میں کوئی ایسی مسئلہ ہے یا بندش ہے، رشتوں میں بندش ہے، کالا جادو جیسے سفلی جادو، جنات، نظر بد، اور جیسے شادی کے مسائل ہوتے ہیں، پسند کی شادی کے مسائل ہوتے ہیں، طلاق کا مسئلہ ہوتا ہے، کاروبار کی بندش کر دی جاتی ہے، کوئی کاروبار کوئی ٹھیک ہو نہیں رہتا، ہو اچھا کاروبار بھی خراب ہو رہا ہوتا ہے، تعلیم کا مسئلہ ہوتا ہے، اور باہر ملک جانے کا مسئلہ ہوتا ہے، رشتے کی بندش، محبت وغیرہ کے جو ہوتے ہیں، وہ میں نے کافی عمل آپ کو اچھے طریقے سے سمجھائے ہیں جو شریعت کے لحاظ سے ہیں، اور سانس وغیرہ کا یہ جو مسئلے ہوتے ہیں، ان کے لیے جو قرآن پاک کی جو ہے تعلیم دی جاتی ہے، اس میں سے آپ کو جو بھی بہتر ہوگا وہ ہم بتائیں گے، اور جیسے شوہر ناراض ہو جاتے ہیں، لاپرواہی کرتے ہیں، ان تمام مسئلوں کے حل کے لیے انشاءاللہ آپ ہم سے رابطہ کریں، ہم آپ کو نمبر بھی دیں گے، لیکن سنسیئر لوگ جو ہیں، واقعی ہی جو ہماری بات کو سمجھتے ہیں، وہ لوگ رابطہ کریں۔ اور ایک بات، آپ ان کو جو نمبر دیا جائے گا وہ میرے استاد
میرے جو پیر ہیں ان کا نمبر ہے، میرے چچا بھی ہیں، میرے استاد بھی ہیں، ان کا نمبر دیا جائے گا، بھائی لوگ جو ہیں وہ ان سے بات کریں، اور خواتین جو ہیں ان سے بات کر کے ہم تک پہنچ سکتی ہیں، ٹھیک ہے؟ خواتین ہم سے بات کر سکتی ہیں یا پھر وہ جو ہے ان سے بھی بات کر سکتی ہیں، ان کو نمبر دیا جائے گا۔ نمبر دو بات یہ ہے کہ اگر بہت سے لوگوں کی فرمائش ہے، یہاں تک کہ ہزار سے زیادہ لوگ جو ہیں ہم سے کہتے ہیں کہ پرائز بوم، وٹا، لاٹری، ان سب کے بارے میں جو ہے میں اور اس بارے میں بات نہیں کرنا چاہتی، اگر کسی کو کوئی پرابلم اس طرح کی ہے تو وہ ان سے بات کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ جتنی بھی ہو سکے آپ کی مدد کی جائے گی اسلامی طریقوں کے حساب سے۔ اجازت دیں، میری اگر بات سمجھ آتی ہے تو کمنٹس باکس میں صرف وہ لوگ رابطہ کریں جو سنسیئر ہیں، واقعی ہی عمل کرنا چاہتے ہیں اور عملیات میں آنا چاہتے ہیں۔ بے فضول لوگ جو ہے رابطہ نہ کریں، ٹائم ویسٹ مدرسوں والوں کا ٹائم ویسٹ نہ کریں، کیونکہ بہت مشکل سے چینل بنایا گیا ہے، تو آپ کی مہربانی ہے اس کو جو ہے اس کا غلط طریقہ استعمال نہ کریں، سنسیئر لوگ بس رابطہ کریں۔ اور دو یا تین میسج میں اپنا تمام مسئلہ بیان کریں، زیادہ میسج نہ کریں، یہ تو بلاک کر دیا جائے گا۔ واٹس اپ نمبر ہوگا، انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد